Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. आज का दृश्य, आइए हमेशा की तरह आज की सुबह को भी सुहाना बनाएं और अपने करीम आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ें और उस खातम النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ تبریک پیش کریں کہ جن کی عزت کی خاطر آج اہل سنت و جماعت کے عشاق اتنی سردی میں بیٹھے ہوئے آپ کی ختم نبوت پہ پہرا دے رہے ہیں. اس درود و سلام کے صدقے اللہ ان کو کامیابیاں عطا فرمائے اور ظالموں سے ان کی حفاظت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی مولانا محمد اشرف الانبیاء والمرسلین الخاتم الوارث وصل علی مولانا محمد غوث العالمین من الحموم والكوارث وصل على مولانا محمد وروضة العنس العلمية وغاية كل جاد وباحث وصل على مولانا محمد ما نبت نبات وحرس حارس وصل على مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه ذوي الأخلاق الكريمة الضوابط ما أشرق نورهم فكان للقلوب خيرا بائس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.